اور بڑے बुजुर्ग हमेशा से कहते आए हैं कि कोशिश करें कि जब कहीं जाना भी हो तो रास्ते में ऐसा ज़रूर रास्ता लिया करें जहाँ पर कब्रिस्तान ज़रूर आए, ताकि आप एक तो पहले वहाँ पे जो लोग हैं उनके लिए फातिहा पढ़े और आपको याद भी रहे कि यही आपका घर है और आपने भी यहीं पर इवेंचुअली आना है, ताकि आपको याद रहे कि आप अमाल क्या करें। मौत के वाले से बात करेंगे, और जब इंसान को मौत आ जाती है तो उसके बाद वो चला जाता है आलम बरज़ख में, और वो क़यामत के दिन तक आलम बरज़ख में रहेगा। इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जमील राठौड़ साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। और हमारे साथ मौजूद है अल्लामा तकी मेहदवी साहब। अस्सलाम वालेकुम तकी भाई। अच्छा तकी भाई, जब हम मौत के हवाले से बात कर रहे होते हैं, कुछ तो जो लोग हैं जिनको अहले बैत से बहुत मोहब्बत है और जिनके अमाल बहुत अच्छे हैं, वो मौत से डरते नहीं हैं। उनके लिए मौत तो वो खुशी की खबर है कि जब मौत आएगी तो वो कहेंगे अच्छा हम कब्र में उतरेंगे और उसके बाद रसूल पाक हम अपना दीदार कराने के लिए आ जाएंगे। लेकिन कुछ लोगों के लिए मौत सिर्फ और सिर्फ घुप, अंधेरा, अजाब और तकलीफ है। बिल्कुल ऐसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने चूँकि मोहब्बत अहले बैत की बात की है तो मेरे जहन में कुछ अहादीस आई हैं कि जिसको बड़े बड़े उलमा ने जिक्र किया है। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी ने तफसीर कबीर के अंदर जिक्र किया है, अल्लामा सयूती ने दुर्रुल मंसूर के अंदर जिक्र किया है, अल्लामा ज़मख़शरी ने तफसीर कश्शाफ़ में जिक्र किया है कि हुज़ूर सरवर कायनात बयान फरमाते हैं कि मन मात अला हुब्ब आले मुहम्मद जअलल्लाहु क़ब्रहु मज़ार मलाइकतिर रहमा। जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में मरता है तो परवरदिगार उसकी कब्र को आसमान के फरिश्तों के लिए मज़ार करार देता है, ज़ियारतगाह बना देता है और उनकी तशरीफ़ आवरी होती है। इसी तरीके से एक और रिवायत का जुमला जो उसी मकाम पर ही मौजूद है, फरमाते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि कायनात के मन मात अला हुब्ब आले मुहम्मद फुतिह लहू बाबान इलल जन्नह। जो शख्स आले मोहम्मद की मोहब्बत में मरता है तो दो दरवाजे उसके लिए खुलते हैं जो दोनों ही जन्नत की तरफ जाते हैं। तो बहुत ज़रूरी है मोहब्बत अहले बैत हो, फिर उनकी इताअत हो। इताअत और मोहब्बत कहते ही उसे हैं कि जिसमें इताअत शामिल हो, वरना ज़बान मोहब्बत की तो कोई हैसियत नहीं है। और इताअत का मतलब ये है कि फिर सारी ही चीज़ें उसके अंदर शामिल हो जाती है। फिर नमाज भी आ जाती है, फिर रोज़ा भी आ जाता है, फिर हज, ज़कात, खुम्स, ये सारी चीज़ें उसके अंदर शामिल हो जाती है। और फिर जो हमारे भाई ने भी बात बयान की, एहसन भाई ने, कि हुस्न अखलाक और खुश अखलाकी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, बहुत ज़्यादा अहमियत और बहुत ज़्यादा ताकीद बयान की गई है कि अगर इंसान अपने रिश्तेदारों के साथ सिले रहमी करता है तो उसकी कब्र बहुत पुरसुकून होती है। अपने घर वालों के साथ उसने सलूक से पेश आता है तो कब्र उसकी बहुत ज़्यादा पुरसुकून होती है। और कई सारी सिलसिले के अंदर रिवायात मौजूद हैं, और कुछ ऐसी रिवायात है कि जो इंसान को डराती हैं और बताती हैं कि देखो तुम्हारे लिए असल ज़िंदगी वही है। हमारा मामला क्या है, मौला मुत्तक़ियान का फरमान भी है कि इंसान उस दुनिया के लिए पूरी कोशिश कर रहा है जो दुनिया हर लम्हे उसको छोड़ रही है। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात। और वो दुनिया की जो उसके हर लम्हे करीब हो रही है उसके लिए इंसान की कोई तैयारी नहीं है। बिल्कुल, बहुत तैयारी बहुत ज्यादा जरूरी है उस चीज के लिए। और नहीं मालूम मुझे कि कब मौत आ जाए, लेकिन इतना यकीनी है कि मैं उसी के करीब हो रहा हूँ और इससे दूर हो रहा हूँ। और देखिए अल्लामा साहब, ये ऐसी हकीकत है जो रोजाना हम अपनी आंखों से कहीं ना कहीं किसी और के साथ होते हुए देखते हैं, लेकिन वो देखते हुए हम ये भूल जाते हैं कि आज ये है तो कल हम भी हो सकते। वो जो जुमला हमारे बड़ा मारूफ है ना, उसके तर्जुमा अगर इंसान को पता चल जाए तो थोड़ी सी बेहतरी आ सकती है जिंदगी के अंदर। कि जब हम किसी की मौत की खबर सुनते हैं तो कहते हैं कि इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। इसका मतलब नहीं समझते हैं कि वो आया था अल्लाह के लिए और वो अल्लाह की तरफ लौट गया। इसका ये मतलब नहीं है। इसका मतलब ये कि हम अल्लाह के लिए हैं। हम अपने लिए कह रहे होते हैं कि मैं अल्लाह के लिए हूँ और मुझे भी अल्लाह की बारगाह में एक दिन लौट जाना है। तो अगर यही बात हम समझ लें कि जो मौत के लिए किसी के लिए परवाना आया है और किसी के लिए खबर आ गई है, वो सिर्फ उसके लिए नहीं है, एक दिन मेरे पास भी कासिद आने वाला है और मेरी भी रूह को कब्ज़ करने वाला है। तो इंशाअल्लाह बहुत अच्छी गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो आगे बढ़ाते हैं और डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, एक तो ये मुझे बताइए कि कब्र में मुनकर नकीर का जो हमें बात की जाती है कि सबसे पहले वो आएंगे और उसके साथ वो क्या क्या सवाल करेंगे, ये आज हम थोड़ा क्लियर भी करना चाहते हैं क्योंकि कंफ्यूजन भी होती है। कुछ लोग एक सवाल पे जोर देते हैं, कुछ दूसरे पे, तो वो क्या सवाल है ये आप दोनों से ही मैं बात करूंगा। दूसरा, उसके साथ साथ मुझे ये भी मालूम करना है कि कुछ लोग कहते हैं जैसे एक शख्स चला गया और वो फौरन उसको जन्नत का बाग दिखा दिया गया या दोज़ख का नज़ारा करा दिया गया, या फिर वो बरज़ख की ज़िंदगी, जिस तरह मदिया ने शुरू में सवाल किया, बीच में कहीं रहा और फिर क़यामत का हम इंतज़ार करेंगे जज़ा और सज़ा के लिए, क्या कहेंगे आप इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। देखिए, सबसे पहले बुनियादी बात है कब्र की तैयारी जी। इसलिए कि हम इस दुनिया के अंदर हर चीज़ की तैयारी करते हैं लेकिन अपनी मौत की तैयारी नहीं करते। ये इंसान का अलमिया है। जिस तरह हम अपनी ज़िंदगी को शेप अप करते हैं, मैं समझता हूँ अपनी कब्र को भी शेप अप करना चाहिए। इस दुनिया में इंसान का किसी चीज़ पर कॉन्सेंसस नहीं है, किसी चीज़ पर इत्तेफाक नहीं है
لیکن مرنا سب کو مرنے پہ ہے، بے شک، بے کافر شک۔ اور مسلم سب مانتے ہیں کہ موت آئے گی۔ بالکل۔ اب مرنے کے بعد کیا ہوگا یہاں پر اختلاف ہے، موت پر کسی کا انکار نہیں ہے، چاہے وہ انفیڈلز ہو، چاہے وہ مسلمز ہو، چاہے وہ مسلمز ہو، ایتھیسٹ ہو، سب لوگوں کو معلوم ہے کہ جانا ہے دنیا سے، سب کا پتہ ہے کہ مرنا ہے۔ اس پر کسی کا مرنے کے بعد کیا ہوگا اس پر اختلاف، کوئی کہتا ہے جل گیا جل کر راکھ ہو گئے، کوئی بولتا مر گیا مر کر خاک ہو گئے۔ تو مرنے کے بعد کیا ہوگا؟ کفار اور مشرکین مکہ جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم بتایا کرتے تھے اللہ کی بارگاہ میں مرنے کے بعد میرے متعلق تم سے سوال کیا جائے گا، تو وہ کہتے تھے کہ مرنے کے بعد اٹ از اور فینامنا، یہ ہماری آبزرویشن ہے کہ مرنے کے بعد ایون ہڈیاں بھی گل سڑ جاتی ہیں۔ آپ یہ کہتے ہیں مرنے کے بعد قبر کے اندر سوال و جواب ہوگا، تو اللہ نے فرمایا حبیب ان سے کہہ دیجئے قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ، جس رب کریم نے تمہیں عدم سے وجود عطا فرمایا تھا، جب تم نہ نام تھے نہ نشان تھے نہ قطرہ آب تھے نہ ذرہ راک تھے، اس نے تمہیں وجود عطا کیا۔ تو جس رب کے لیے پہلی مرتبہ بنانا مشکل نہیں تھا، دوسری مرتبہ تمہیں زندہ کرنا کتنا مشکل ہوگا۔ لہذا قبر میں جائیں گے۔ اب آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں، قبر میں جائیں گے، دیکھیں ہمیں 3 سوال کی حدیث ملتی ہے لیکن عمومی طور پہ وہ ایک ہی سوال ہے، بخاری مسلم میں، ابو داؤد شریف میں 3 سوال ہیں، اور وہ سوال بھی درد ایک ہی سوال پر منتج ہوتا ہے۔ پوچھا جائے گا مر ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ وہ کہے گا ربی اللہ، اللہ میرا رب ہے، ٹھیک ہے نا۔ پھر پوچھے گا ما دینو کا، تیرا دین کیا؟ دین الاسلام۔ اب اس نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ اللہ کو ماننے والے جوز بھی ہے، کرسچن بھی ہے، مسلم بھی ہے، لہذا فردر اس کو مزید اسپیسیفیکیشن کے لیے کتاب کا پوچھا جائے گا، اللہ ہی کہتے ہیں، وہ اللہ کا لفظ تو یوز رب نہیں کہیں، کرتے، رب کہتے ہیں، رب کا تیرا رب کون ہے؟ اللہ تو ہم مسلمان کہتے ہیں، اللہ ان کے نبی اللہ مستعمل ہے، وہ ایلی بولتے ہیں، ہم اللہ بولتے ہیں۔ اللہ کا نام تو شروع سے چلا رہا ہے، بائبل میں ہی موجود ہے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن ویسے آج کل کے کرسچنز یا جوز نہیں بولتے، جی آج کل نہیں کہتے، لیکن خیر وہ جو بھی ہے، وہ گاڈ کہیں یا جو بھی کہیں، اس کے ہم مانے کہیں، خدا کہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو پھر پوچھا جائے گا اچھا یہ اسپیسیفائی ہو گیا کہ یہ ایتھیسٹ نہیں ہے، یہ ملحد نہیں ہے، یہ ہے تو اللہ کا ماننے والا۔ اب مزید اس کو فوکس کرنے کے لیے پوچھا ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ اچھا یہ تو اللہ کو تیرا دین کیا ہے؟ تو پوچھے گا دین الاسلام۔ اس کا مطلب یہ پتا چلے نہ کرسچن ہے نہ جوز اسلام کا ماننے والا ہے۔ اب تیسرا سوال عقیدے کا پوچھا جاتا تھا، ما تقول فی ھذا الرجل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ بڑا مشکل ہے۔ پہلے سمپل ٹینس میں تھا تیرا دین کیا ہے، تیرا رب کون ہے۔ اب پاس پرفیکٹ کنٹینیوس ہے کہ واٹ یو ہیڈ بین سیئنگ ان یور ورڈلی لائف اباؤٹ دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم، تو دنیا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کیا کہتا ہے، یعنی تمہارا عقیدہ، تمہارا ایمان کیا ہے ان کے بارے میں۔ یہی تو وہ چیز ہے جسے پتہ چل جاتی ہے۔ اچھا ہمارے ساتھ کالر ہے لاہور سے سمن۔ السلام علیکم سمن۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر، ٹھیک، کیا پوچھنا چاہیں گے؟ بہت پیاری لگ رہی ہے، بہت پیاری لگ رہی ہے ماشاءاللہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ جی۔ میں بھی کچھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے فرماتا ہے میری طرف آ کر تو دیکھ، متوجہ نہ ہو تو کہنا، میری راہ میں چل کر تو دیکھ، راہ ہی نہ کھول دوں تو کہنا، میرے لیے بے قدر ہو کر تو دیکھ، قدر کی حد نہ کر دوں تو کہنا، مجھے اپنا رب مان کر تو دیکھ، سب سے بے نیاز نہ کر دوں تو کہنا۔ اور مدیہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے، مجھے آپ سے موبائل فون کا گفٹ چاہیے۔ چلے وہ ایسے دے دیں گے، لیکن آپ نے قبر کے سوال پہ مجھے چلے انشاءاللہ، لیکن کچھ سوال پوچھنا چاہتے ہیں، اتنا امپورٹنٹ ٹاپک ہے آج کا۔ چلے گی ایسا آپ نے کو موبائل، لیکن ہم جو بات کر رہے ہیں موبائل گفٹ مانگے۔ اچھا جی آپ کی اگر اجازت ہو جی آپ بات ختم کیجئے پلیز۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ منکر نکیر، ہم عام طور پہ منکر نکیر بولے، لفظ منکر نکیر، منکر نکیر ہے انما العبد اذا وضع فی قبری، اسے اٹھا کر بٹھا دیتے ہیں فیوقظانہ، اور پھر اس سے یہ سوال کرتے ہیں۔ اور پھر صحیح مسلم اور بخاری کے متفق علی حدیث مبارک ہے، وہ کہتا ہے کہ دیکھ انظر الی وجہک مقعدک من النار، اگر تو نبی کو نہ پہچانتا تو تیرا ٹھکانہ جہنم ہوتا، جہنم دکھایا جاتا۔ اچھا لیکن اس سے پہلے اسے آپ نے کہا نبی کو نہ پہچانتا، تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ مومن ہوں، ایمان والے ہوں اور حب رکھنے والے ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو منکر نکیر سے پہلے وہ آپ کے پاس آ جائیں گے، اور پھر اگر نام پہچانے تو جیسے آپ نے کہا۔ اب ہم تلقین کرتے ہیں قبر میں، پہلی تو بات ہے انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، اس لیے جب حالت نزع، حالت سکران میں اس میں کلمہ طیبہ کا ورد کروانا چاہیے، سورہ یاسین اس کو پڑھنا چاہیے، اور پھر قبر میں دفنانے کے بعد اس کو تلقین کرنا چاہیے، اے فلاں بن فلاں تو مسلمان تھا، لا الہ الا محمد رسول اللہ، اس کو بتاتے ہیں، اور پھر قرآن پڑھتے ہیں، اسے تلقین کرتے ہیں۔ تو بعض اوقات فرشتے کہتے ہیں اس کو تو پہلے ہی بتا دیا گیا ہے،
کہ اس کا رب کون ہے, اس کا نبی کون ہے, ہم سوچ کر کیا کریں گے. بعض ایسی احادیث ملتی ہے, لیکن منکر نکیر آئیں گے, اس سے سوال کریں گے. اب سوال یہ پیدا ہے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی شبیہ مبارک بھی دکھائی جا سکتی ہے, حضور بنفس نفیس قبر میں جلوہ بھی فرما سکتے ہیں. لہٰذا اب حضور کو ہم کس طرح پہچانیں گے؟ تو میں کہوں گا کہ سارے مسلمانوں کو اپنے بچوں کو حضور کا ذکر بتاؤ کہ ہمارے نبی والضحیٰ کا مکھڑے والے تھے, واللیل کی زلفوں والے تھے, لا اقسم بہذا اس قابل بھی کرو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئیں, آقا کریم آئے تو پھر قبر کے اندر. تبھی تو دیکھیں موت سے ہم لوگ ڈر جاتے ہیں. موت بات یہ ہے کہ جب موت کی بات کرتے ہیں تو جو جن کو محبت ہے ان کو تو انتظار ہوتا ہے ملنے کا انتظار, ان کو تو اپنے محبوب کو دیکھنے کا انتظار ہے, کیونکہ جن کے دل میں حسرت ہے کہ ہم نے ان کو دیکھنا, چلے ویسے زیارت نہیں ہو سکی تو قبر میں تو آئیں گے ہی آئیں گے. آج قبر میں پھولے نہ سمائیں گے آسی کہ مرے تھے جن کے لیے ہے ان سے ملاقات کی کیا کہنے. تو اسی سوال سے, کیونکہ جیسے ہم بات بھی کر رہے تھے کہ کیا منکر نکیر سے پہلے, اگر اللہ پاک اللہ کرے ہمارے اعمال اچھے ہو جائیں, تو کیا منکر نکیر سے پہلے رسول پاک آئیں گے, زیارت آئے گی, اور کیا کچھ کرنا چاہیے کہ ہماری قبر میں منکر نکیر سے آنے سے پہلے اتنی روشن ہو کہ سوال پوچھنے کی نوبت ہی نہ پڑے. تو ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جا رہے ہیں, بریک سے جب واپس آئیں گے تو یہی سوال میں کروں گی تاکہ بھائی سے, لیکن اس بریک کے بعد